السلام علیکم جی، آپ کو خاک شفا دکھاتے ہیں، یہ خاک شفا والا میدان ہے، اس کے بالکل بائیں جانب جو ہے یہ کنواں ہے پانی والا، یہ کھارا تھا کڑوا تھا پینے کے قابل نہیں تھا، اس کے مالک نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی کہ یا رسول اللہ میرے کنویں کا پانی کھارا ہے پینے کے قابل نہیں ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا لباب دہن اس میں ڈالا تو وہ میٹھا ہو گیا، سبحان اللہ۔ آپ بھی زیارت کریں اس کی، لوگوں کو بھی کروائیں، شیئر بھی کریں ثواب کی نیت سے، ماشاء اللہ یہ وہ کنواں ہے۔ آگے تو بتاؤ نہیں لینا، نہیں لائی نہیں سب جی بولے تو ہوا ہوا تھا، کب تک پا رہا